Web navigation. Objectives. मॉड्यूल 6 के इस हिस्से में आप सीखेंगे कि वेब नेविगेशन कैसे की जाती है, वेब पेज के अंदर बने हाइपरलिंक्स क्या होते हैं, बुकमार्क्स या फेवरेट्स कैसे बनाए जा सकते हैं, वेब पेज को सेव और प्रिंट करना भी सीखेंगे। इंट्रोडक्शन। एक पेज या स्क्रीन से दूसरे पेज या स्क्रीन पर जाने के प्रोसेस को वेब नेविगेशन कहते हैं। आप जानते हैं कि जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो हमारा बुनियादी मकसद मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर्स को ओपन करना और उनमें काम करना होता है। मसलन अगर हम टाइपिंग करना चाहते हैं तो उसका मतलूबा प्रोग्राम पहले ओपन करते हैं, फिर इसमें टाइपिंग करते हैं। बिल्कुल इसी तरह अगर हम इंटरनेट के ज़रिए मुख्तलिफ इंफॉर्मेशन को एक्सेस करना चाहते हैं तो पहले हम इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं और ब्राउज़र को स्टार्ट करते हैं, फिर इसमें URL के ज़रिए मुख्तलिफ वेबसाइट्स को विज़िट करते हैं। आइए इस सेक्शन में ये सीखते हैं कि URL के ज़रिए मुख्तलिफ वेबसाइट्स को कैसे विज़िट करते हैं। Opening a website. इसका तरीका ये है कि पहले हमें उस वेबसाइट का URL मालूम होना चाहिए जिसको विजिट करना है। याद रहे कि हम पिछले लेसन में बता चुके हैं कि किसी वेबसाइट के URL को ब्राउज़र के एड्रेस बार में टाइप करते हैं। इस वक्त हमारे सामने ये इंटरनेट एक्सप्लोरर 11 का ब्राउज़र ओपन है। हम इस ब्राउज़र के एड्रेस बार में ये URL टाइप करते हैं और फिर एंटर की को दबाते हैं। ये देखें, जब वेब पेज मुकम्मल तौर पर ओपन हो गया तो हमें ब्राउज़र में इस तरह से नजर आ रहा है। बैकवर्ड फॉरवर्ड। इस सेक्शन में हम ब्राउज़र में बैकवर्ड और फॉरवर्ड मूव करना सीखेंगे, लेकिन पहले हम एक मिसाल के ज़रिए ये सीखेंगे कि बैकवर्ड और फॉरवर्ड से क्या मुराद है। जब हम एक किताब को पढ़ते हैं और हम उसके अगले या पिछले सफ़ाहत पर बहुत आसानी से जा सकते हैं, इसके लिए हम इस किताब के सफ़ाहत को आगे या पीछे पलटते हैं। बिल्कुल उसी तरह हम एक ब्राउज़र में मुख्तलिफ साइट्स को विज़िट करते हैं तो हम अगली या पिछली वेबसाइट्स पर बैकवर्ड या फॉरवर्ड बटन के ज़रिए जा सकते हैं। आइए अब हम ब्राउज़र में बैकवर्ड मूव करना सीखते हैं। आपको इस वक्त इंटरनेट एक्सप्लोरर का ब्राउज़र नजर आ रहा है। आप देख रहे हैं कि एड्रेस बार के साथ बाईं तरफ बैक और फॉरवर्ड के बटन का कलर डिम है। यानी अभी हम इनको इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि हमने अभी किसी वेबसाइट को विजिट नहीं किया। ये बटन उस वक्त इस्तेमाल होंगे जब हम एक से ज्यादा वेबसाइट्स को विजिट करेंगे। लिहाजा आइए सबसे पहले हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट को ओपन करते हैं। वर्चुअल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट को ओपन करने के बाद हम एड्रेस बार में www.hec.gov.pk को टाइप करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं। हमारे सामने हायर एजुकेशन कमीशन की वेबसाइट खुल गई है। अब हम यहाँ से जीमेल की वेबसाइट को ओपन करते हैं। इसके लिए दोबारा एड्रेस बार में www.gmail.com टाइप करके एंटर को प्रेस करते हैं और ये देखें जीमेल की वेबसाइट ओपन हो गई है। यानी हमने इस सेशन में वर्चुअल यूनिवर्सिटी, HEC, फिर जीमेल की साइट्स को विजिट किया है। आप देख रहे हैं कि इस वक्त हमें जीमेल का वेब पेज नजर आ रहा है। आप ये भी देख रहे हैं कि बैक का बटन अब नुमाया हो गया है, लेकिन फॉरवर्ड का बटन अभी भी डिम है। फॉरवर्ड का बटन उस वक्त एक्सेस हो सकेगा जब हम बैक बटन को इस्तेमाल करेंगे। लिहाजा हम बैक बटन पर क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि हमें अब HEC का पेज नजर आ रहा है जिसको हमने जीमेल से पहले विजिट किया था। आपने ये भी नोट किया होगा कि अब फॉरवर्ड का बटन नुमाया हो गया है। आइए अब फॉरवर्ड के बटन पर क्लिक करते हैं। ये देखें, जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमें अगला पेज यानी gmail.com नजर आ रहा है।
ہم نے فارورڈ اور بیک کے بٹنز کو استعمال تو کر لیا ہے. اب ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہاں سے ہم ڈائریکٹ ورچوئل یونیورسٹی کے پیج پر چلے جائیں. ایسا کرنے کے لیے ہم ایڈریس بار میں بنے اس چھوٹے سے ایرو پر کلک کرتے ہیں. یہ دیکھیں، اب ہمیں اس لسٹ میں وزٹ کیے ہوئے پیجز کی لسٹ نظر آ رہی ہے. ہم یہاں سے ڈائریکٹ کسی پیج پر جانے کے لیے کسی URL پر کلک کر سکتے ہیں. اس وقت ہم ورچوئل یونیورسٹی پر کلک کرتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب ہمیں ورچوئل یونیورسٹی کا پیج نظر آ رہا ہے. اسی طرح اب ہم یہاں سے ڈائریکٹ آخری وزٹ کیے ہوئے پیج جی میل پر جانا چاہتے ہیں. اس کے لیے ہم دوبارہ اس ایرو کو کلک کرتے ہیں، پھر اس لسٹ میں سے gmail.com پر کلک کرتے ہیں. اب آپ کو اسکرین پر جی میل کا پیج نظر آ رہا ہے. آپ فارورڈ، بیک اور ہوم پیج پر جانے کے لیے ویو مینیو کی گو ٹو آپشن بھی استعمال کر سکتے ہیں. گو ٹو مینیو کے لاسٹ میں آپ کو وزٹڈ ویب پیجز کے نام دکھائی دے رہے ہیں. آپ ان میں سے کسی پر کلک کر کے مطلوبہ ویب پیج پر ڈائریکٹ بھی جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کی بورڈ کی Alt پلس لیفٹ ایرو کی کو پریس کر کے بیک اور کی بورڈ کی Alt پلس رائٹ ایرو کی کو پریس کر کے فارورڈ میں جا سکتے ہیں. اور ہوم پیج پر جانے کے لیے Alt پلس ہوم کی کیز کو پریس کریں. ہائپر ٹیکسٹ لنک. ہائپر ٹیکسٹ کی ٹرم کو سب سے پہلے ٹیڈ نیلسن نے اپنی کتاب میں ڈیفائن کیا. اس کے مطابق ہائپر ٹیکسٹ ایک نان سیکوینشل رائٹنگ ہے، یعنی اس میں ٹیکسٹ کو ایک سیکوینس یا ترتیب سے نہیں لکھا جاتا، بلکہ اس میں انفارمیشن کو ایک نان سیکوینشل آرڈر میں پریزنٹ کیا جاتا ہے. اس میں ایک پیج دوسرے بہت سے پیجز سے کنیکٹڈ ہوتا ہے. ان نان سیکوینشل پیجز کو آپس میں کنیکٹ کرنے کے لیے لنکس کریٹ کیے جاتے ہیں. لنکس ایک پیج کے ورڈ، پکچر یا کسی بھی آبجیکٹ پر سلیکٹیبل کنیکشن ہوتے ہیں. جب ان پر ماؤس سے کلک کیا جاتا ہے تو اس لنک سے کنیکٹڈ پیج اوپن ہو جاتا ہے. ایسے لنکس کو ہائپر ٹیکسٹ لنکس کہا جاتا ہے. یعنی ہائپر ٹیکسٹ لنکس کسی ویب پیج کے ایسے ایلیمنٹس ہوتے ہیں جن پر کلک کیا جاتا ہے تو وہ کسی اور ویب پیج یا ویب سائٹ پر لے جاتے ہیں. جب پکچرز، گرافکس، آڈیو اور ویڈیو وغیرہ پر لنکس بنائے جائیں تو اس کو ہائپر لنکس کے علاوہ ہائپر میڈیا لنکس بھی کہا جاتا ہے. جب آپ ویب پیجز کو وزٹ کرتے ہیں تو ان میں مختلف قسم کے ہائپر لنکس بنے ہوتے ہیں. بعض لنکس انڈر لائن ہوتے ہیں، بعض کا کلر ڈفرینٹ ہوتا ہے. ان لنکس میں ایک چیز کامن ہے، وہ یہ کہ جب کسی لنک پر ماؤس پوائنٹر کو لے جاتے ہیں تو ماؤس پوائنٹر کی شیپ تبدیل ہو جاتی ہے. آئیے اس کو ایک مثال سے سیکھتے ہیں. آپ کو اس وقت یہ 3 پکچرز نظر آ رہی ہیں. آئیے ان پر کلک کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان میں سے کون سی پکچر ہائپر لنک ہے. یہ دیکھیں، جب ہم ماؤس پوائنٹر کو پہلی پکچر پر لے گئے ہیں تو ماؤس پوائنٹر کی شیپ تبدیل نہیں ہوئی، یعنی یہ ہائپر لنک نہیں ہے. اسی طرح جب ہم ماؤس پوائنٹر کو دوسری پکچر پر لے گئے تو بھی ماؤس پوائنٹر کی شیپ تبدیل نہیں ہوئی، یعنی یہ بھی ہائپر لنک نہیں ہے. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب ہم ماؤس پوائنٹر کو تیسری پکچر پر لے گئے ہیں تو ماؤس پوائنٹر کی شیپ تبدیل ہو گئی ہے، یعنی یہ ہائپر لنک ہے. اس پر کلک کرنے سے ایک اور پیج اوپن ہو گیا ہے. زیادہ تر لنکس ہمیں کسی ویب پیج پر لے جاتے ہیں، تاہم بعض ایسے لنکس بھی ہوتے ہیں جن کو جب ایکٹیویٹ کیا جائے تو وہ کسی فائل کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں. کچھ ایسے لنکس بھی ہوتے ہیں جن کو کلک کرنے سے کوئی ملٹی میڈیا فائل پلے ہوتی ہے جس میں آن لائن میوزک، ویڈیو وغیرہ شامل ہے. کسی بھی ویب پیج میں 3 طرح کے لنکس ہوتے ہیں: ایز ٹیکسٹ، ایز امیج میپس، ایز پکچر. ٹیکسٹ پر لنک دکھانے کے لیے ان کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے اور ان کا رنگ بھی مختلف ہوتا ہے. مثلاً اس ویب پیج میں یہ ٹیکسٹ لنکس ہیں.
बाज़ औक़ात कोई पिक्चर भी लिंक के तौर पर इस्तेमाल होती है। मसलन इस वेब पेज में ये पिक्चर लिंक्स हैं। जब इन पर क्लिक किया जाएगा तो रेलेवेंट पेज ओपन होगा। इमेज मैप एक सिंगल पिक्चर होती है, लेकिन इसमें एक से ज़्यादा लिंक्स बने होते हैं। इस पर क्लिक करके हम इस इमेज से कनेक्टेड मुख्तलिफ लिंक्स को ओपन कर सकते हैं। जब हम ब्राउज़र में किसी लिंक को एक्टिवेट करते हैं तो इस लिंक से कनेक्टेड पेज ज़्यादातर इसी विंडो में ओपन होता है। लेकिन ऐसा भी मुमकिन है कि किसी लिंक को एक नई विंडो में एक्टिवेट करें। आइए इसे सीखते हैं। इस वक्त हमने ब्राउज़र में विकिपीडिया का पेज ओपन किया है। हम इसके फीचर कंटेंट से कनेक्टेड पेज को एक नई विंडो में ओपन करते हैं। इसके लिए पहले हम माउस पॉइंटर को बाएं तरफ मौजूद फीचर कंटेंट के लिंक पर ले जाते हैं, फिर इस पर राइट क्लिक करते हैं। अब हम ओपन इन न्यू विंडो पर क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि फीचर कंटेंट का पेज एक नई विंडो में ओपन हो गया है। इसके अलावा ये भी पता चल रहा है कि विकिपीडिया का मेन पेज भी ओपन है। इसके अलावा अगर आप एक ही विंडो में इस लिंक को ओपन करना चाहते हैं तो इस लिंक पर राइट क्लिक करें और ओपन इन न्यू टैब की ऑप्शन पर क्लिक करें। ये देखें, फीचर आर्टिकल का पेज पहले वाली टैब के साथ दूसरी टैब में ओपन हो गया है। इससे सेम विंडो ही में एक और टैब का इजाफा हो जाता है और नेविगेशन बहुत ज्यादा आसान हो जाती है, जैसा कि आप देख रहे हैं। बुकमार्क। जब हम किसी किताब को पढ़ते हैं और किसी खास पेज को याद रखना हो तो उसके लिए हम उस पेज पर बुकमार्क लगाते हैं। इससे ये फायदा होता है कि दूसरी दफा उस पेज को देखने के लिए हमें पूरी किताब को नहीं खोलना पड़ता, बल्कि बुकमार्क के जरिए डायरेक्ट उस पेज पर चले जाते हैं। बिल्कुल उसी तरह जब हम इंटरनेट को इस्तेमाल करते हैं और मुख्तलिफ वेबसाइट्स को विजिट करते हैं तो बहुत सी ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जो हमें पसंद आती हैं और हम उन वेबसाइट्स को विजिट करना चाहते हैं। ऐसा करने के लिए किताब की बुकमार्क की तरह ब्राउज़र भी हमें ये सहूलत मुहैया करते हैं कि हम अपने पसंदीदा वेब पेजेस की लिस्ट का रिकॉर्ड रखें ताकि उन पेजेस को दोबारा ओपन करने में आसानी हो। कुछ वेब ब्राउज़र्स में इनका नाम बुकमार्क्स है और कुछ में इनको फेवरेट्स कहा जाता है। मसलन नेटस्केप और गूगल क्रोम के नेविगेटर में उनको बुकमार्क कहा जाता है और इंटरनेट एक्सप्लोरर के ब्राउज़र में इनको फेवरेट्स कहा जाता है। इस मॉड्यूल में हम इन वेब पेजेस के लिए फेवरेट्स की टर्म इस्तेमाल करेंगे। आइए सबसे पहले ये सीखते हैं कि किसी वेब पेज को फेवरेट्स की लिस्ट में कैसे ऐड करते हैं। सबसे पहले हम ब्राउज़र को ओपन करते हैं, फिर इसमें उस पेज को ओपन करते हैं जिसको हमने फेवरेट बनाना है। हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट को फेवरेट्स की लिस्ट में ऐड करना चाहते हैं, लिहाजा पहले वर्चुअल यूनिवर्सिटी की साइट को ब्राउज़र में ओपन करते हैं। इसके बाद हम मेन्यू बार से फेवरेट्स को क्लिक करते हैं और हमारे सामने जो मेन्यू ओपन हुआ है उसमें ऐड टू फेवरेट्स पर क्लिक करते हैं। अब हमें ये डायलॉग बॉक्स नजर आ रहा है। हम इसमें नेम के बॉक्स में वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान में ऑफ पाकिस्तान को डिलीट करते हैं, यानी फेवरेट्स की लिस्ट में हम इसका नाम वर्चुअल यूनिवर्सिटी रखना चाहते हैं। इसके बाद हम ऐड के बटन को प्रेस करते हैं। लीजिए, हमने फेवरेट्स की लिस्ट में एक वेबसाइट ऐड कर ली है। आइए अब हम ये देखते हैं कि क्या वाकई फेवरेट्स की लिस्ट में वेबसाइट ऐड हुई है या नहीं। इसको चेक करने के लिए हम फेवरेट्स के मेन्यू को दोबारा ओपन करते हैं। इसके लास्ट में देखने से ये पता चल रहा है कि वर्चुअल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट फेवरेट्स की लिस्ट में ऐड हो गई है। आइए हम ये देखते हैं कि अगर हम ब्राउज़र को क्लोज करके दोबारा ओपन करें तो फेवरेट्स की लिस्ट में ऐड की गई वेबसाइट्स सेव होती हैं या नहीं। इसके लिए हम पहले ब्राउज़र को क्लोज करते हैं, फिर हम बताए गए तरीके के मुताबिक ब्राउज़र को दोबारा ओपन करते हैं। फिर हम मेन्यू बार में से फेवरेट्स के मेन्यू को ओपन करते हैं।
آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ورچوئل یونیورسٹی کا ویب پیج سیوڈ ہے۔ ہم نے فیورٹس کی لسٹ میں ویب پیجز ایڈ کرنا تو سیکھ لیا ہے۔ آئیے اب ہم یہ سیکھتے ہیں کہ فیورٹس کی لسٹ میں ویب پیجز کی تعداد بہت زیادہ ہو جائے تو اس کو آرگنائز کیسے کرتے ہیں۔ اس سیکشن میں فیورٹ کی لسٹ کو آرگنائز کرنے کے لیے ہم فولڈر کریٹ کرنے کا طریقہ سیکھتے ہیں۔ اس کے لیے سب سے پہلے ہم فیورٹس کے مینیو کو اوپن کرتے ہیں، پھر اس کی آپشن آرگنائز فیورٹس پر کلک کرتے ہیں۔ ہمارے سامنے یہ ڈائلاگ باکس اوپن ہو گیا ہے۔ اس میں نئے فولڈر کو کریٹ کرنے کے لیے ہم نیو فولڈر کو کلک کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، نیو فولڈر کے نام سے ایک آئیکن اس ڈائلاگ باکس کی مین ونڈو میں فوراً کریٹ ہو گیا ہے۔ اس کو آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی نام دے سکتے ہیں۔ ہم اس میں فولڈر کے نام کے لیے FV پیج لسٹ ٹائپ کرتے ہیں۔ پھر ہم انٹر کی کو پریس کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ FV پیج لسٹ کے نام سے ایک فولڈر کریٹ ہو گیا ہے۔ آخر میں ہم کلوز کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ لیجئے، ہم نے نیا فولڈر تو کریٹ کر لیا ہے۔ آئیے اس میں ویب پیجز ایڈ کرنا سیکھتے ہیں۔ اس وقت ہم نے yahoo.com کا پیج اوپن کیا ہوا ہے۔ اس کو ہم فیورٹس کے FV پیج لسٹ کے فولڈر میں سیو کرنا چاہتے ہیں۔ ایسا کرنے کے لیے ہم فیورٹس کے مینیو کو اوپن کرتے ہیں، پھر اس مینیو کی پہلی آپشن ایڈ ٹو فیورٹس پر کلک کرتے ہیں۔ ہمارے سامنے یہ ڈائلاگ باکس اوپن ہو گیا ہے۔ اس میں نیم کے ساتھ بنے باکس میں جو ویب پیج اوپن ہے اس کا نام یعنی یاہو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس کے بعد ہم کریٹ ان کی ونڈو میں FV پیج لسٹ کے فولڈر پر کلک کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم ایڈ کے بٹن کو کلک کرتے ہیں۔ لیجئے، یاہو کا ویب پیج فیورٹس میں ایڈ ہو گیا ہے۔ اس کو کنفرم کرنے کے لیے ہم فیورٹس کے مینیو کو دوبارہ کھولتے ہیں۔ لیکن یہ کیا؟ یاہو کا پیج تو اس مینیو میں کہیں نظر نہیں آ رہا ہے۔ البتہ FV پیج لسٹ کے فولڈر کے ساتھ ایک ایرو نظر آ رہا ہے۔ آئیے اس پر ماؤس پوائنٹر لے کر جاتے ہیں۔ جیسے ہی ہم ماؤس پوائنٹر کو FV پیج لسٹ کے فولڈر پر لے گئے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے سب مینیو میں یاہو کا شارٹ کٹ آئیکن نظر آ رہا ہے۔ یہ اس وجہ سے ہے کیونکہ ہم نے یاہو کو FV پیج لسٹ کے فولڈر میں ایڈ کیا تھا، لہٰذا وہ ہمیں علیحدہ سے نظر نہیں آیا۔ ہم اس کو کلک کر کے بہت آسانی سے ان ویب پیجز کو اوپن کر سکتے ہیں۔ ڈیلیٹ فیورٹس۔ جب ہمیں فیورٹس کی لسٹ میں سے کچھ ویب پیجز کی ضرورت نہیں رہتی تو ایسا بھی ممکن ہے کہ ہم فالتو اور غیر ضروری فیورٹس اور فولڈرز کو جب چاہیں ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ آئیے اس کو سیکھتے ہیں۔ اس وقت ہم نے انٹرنیٹ ایکسپلورر کے براؤزر کو اوپن کیا ہوا ہے۔ اس میں ہم پہلے فیورٹس کے مینیو کو اوپن کرتے ہیں اور پھر اس میں آرگنائز فیورٹس پر کلک کرتے ہیں۔ ہمارے سامنے آرگنائز فیورٹس کا ڈائلاگ باکس اوپن ہو گیا ہے۔ ہمیں اس میں جو ونڈو نظر آ رہی ہے اس میں سے ہم نے پہلے وہ پیج سلیکٹ کرنا ہے جس کو ڈیلیٹ کرنا ہے۔ ہم یہاں سے ورچوئل یونیورسٹی کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد ان 4 بٹنز میں سے ڈیلیٹ کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ VU کا ویب پیج فیورٹ کی لسٹ میں سے ڈیلیٹ ہو گیا ہے اور اب نظر نہیں آ رہا۔ اسی طرح ہم ویب پیج کو ڈیلیٹ کرنے کے بعد FV پیج لسٹ کو بھی ڈیلیٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہم FV پیج لسٹ کے فولڈر کو سلیکٹ کرتے ہیں، پھر ڈیلیٹ کی آپشن پر کلک کرتے ہیں۔ ہمیں یہ میسج نظر آ رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ واقعی ہم فیورٹس کے فولڈر اور اس کے اندر سیوڈ ویب پیجز کو ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اب ہم اگر ڈیلیٹ یا یس کے بٹن کو پریس کر دیں تو فولڈر ڈیلیٹ ہو جائے گا، لیکن فی الحال ہم اس کو ڈیلیٹ نہیں کرتے۔ ہم آرگنائز فیورٹس کے ڈائلاگ باکس کو کلوز کرنے کے لیے کلوز کے بٹن کو کلک کرتے ہیں۔ فیورٹ بار۔ فیورٹس کے ساتھ آپ زبردست کام یہ کر سکتے ہیں
کہ اپنے عام یا بہت زیادہ استعمال ہونے والے ویب پیجز کو مینیو بار کے علاوہ نئی بار میں دیکھ سکتے ہیں تاکہ کسی بھی ویب سائٹ کو بآسانی سنگل کلک سے اوپن کر سکیں۔ ایسی بار کو فیوریٹ بار کہتے ہیں، یعنی آپ اپنے فیوریٹس کو اپنے براؤزر کے ٹول بار میں دکھانے کے لیے ان کے شارٹ کٹ کریٹ کر سکتے ہیں۔ اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ آپ جیسے ہی ان آئیکونز پر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے وہ ویب پیج فوراً اوپن ہو جائے گا۔ آئیے اسے سیکھتے ہیں۔ آپ فیوریٹ ویب پیجز کے شارٹ کٹ آئیکونز تمام براؤزرز میں کریٹ کر سکتے ہیں۔ ہم اس وقت انٹرنیٹ ایکسپلورر 11 کے براؤزر کو استعمال کریں گے۔ سب سے پہلے ہم فیوریٹ بار کو اپنی ٹول بار میں لانے کے لیے ویو پر کلک کرتے ہیں۔ اب اپنے ماؤس پوائنٹر کو ٹول بار کے اوپر لاتے ہیں۔ اب جو لسٹ اوپن ہوئی ہے اس میں سے فیوریٹ بار پر کلک کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، اب ہمیں ٹول بار میں فیوریٹ بار بھی نظر آ رہی ہے۔ اس وقت ہم نے ورچوئل یونیورسٹی کی ویب سائٹ کو اوپن کیا ہوا ہے۔ آئیے اس کو لنکس کے فیوریٹ بار میں ایڈ کرتے ہیں۔ اس دفعہ ہم فیوریٹس کے مینیو کو اوپن کرتے ہیں، پھر اس میں ایڈ ٹو فیوریٹ بار کی آپشن پر کلک کرتے ہیں۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ فیوریٹ بار میں وی یو کے شارٹ کٹ کا بھی اضافہ ہو گیا ہے، یعنی ہم وی یو کی ویب سائٹ کو فیوریٹ بار سے بھی اوپن کر سکتے ہیں۔ ہم فیوریٹس کی لسٹ کو آرگنائز فولڈر کے ڈائلاگ باکس میں دیکھنے کے علاوہ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ انہیں براؤزر کی اسکرین میں لیفٹ سائڈ پر دیکھ سکیں۔ آئیے اسے سیکھتے ہیں۔ اس وقت آپ کے سامنے فیوریٹس کا آئیکن نظر آ رہا ہے۔ آئیے اس پر کلک کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا مطلب ہے۔ یہ دیکھیں، جیسے ہی ہم اس پر کلک کرتے ہیں تو ہمیں ایک ونڈو نظر آ رہی ہے۔ اسے ایکسپلورر بار کہتے ہیں۔ اس وقت ایکسپلورر بار کی ہیڈنگ میں ایڈ ٹو فیوریٹس لکھا ہوا ہے اور نیچے فیوریٹس کی ٹیب میں ویب پیجز کی لسٹ نظر آ رہی ہے۔ ہم یہاں سے بھی فیوریٹ ویب پیجز کو ایڈ اور آرگنائز کر سکتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے ہم اس ایکسپلورر بار کو مستقل طور پر یہاں سیٹ کرتے ہیں۔ اس کے لیے ہم یہاں اس آئیکن پر کلک کرتے ہیں تو دیکھیے یہ بار اسکرین کے اندر ہی سیٹ ہو گئی ہے اور اسکرین اب دو حصوں میں تقسیم ہو گئی ہے۔ دائیں حصے میں ویب سائٹ کے کنٹینٹ نظر آ رہے ہیں، جبکہ بائیں طرف ایکسپلورر بار نظر آ رہی ہے۔ ہم ماؤس ایرو کی مدد سے اس اسکرین کے ایریا کو کم یا زیادہ کر سکتے ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اگر ہم یہاں سے کسی پیج کے آئیکن پر کلک کرتے ہیں تو وہ پیج اوپن ہو جائے گا۔ مثلا ہم اس فولڈر پر کلک کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس ویب پیج کے آئیکن پر کلک کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب ہمیں اس ویب پیج کے کنٹینٹس نظر آ رہے ہیں جس پر ہم نے کلک کیا تھا۔ اس ایکسپلورر بار کو کلوز کرنے کے لیے ہم ایڈ ٹو فیوریٹس کی ہیڈنگز کے ساتھ بنے کراس کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ ڈپلیکیٹنگ ویب پیج ڈیٹا۔ اس سیکشن میں ہم ویب پیجز کے ٹیکسٹ، امیج، ڈیٹا وغیرہ کو ڈپلیکیٹ کرنا سیکھتے ہیں۔ ڈپلیکیٹ کا مطلب ہوتا ہے کسی سیم انفارمیشن کو ایک سے زیادہ جگہ پر دیکھنا، جس طرح مائکروسافٹ ورڈ میں ہم کاپی اور پیسٹ کی آپشن سے ایک انفارمیشن کو ایک سے زیادہ جگہوں پر دیکھتے ہیں۔ بالکل اسی طرح ہم ویب پیج کے ٹیکسٹ، ڈیٹا، امیج یا یو آر ایل کو کسی بھی پروگرام مثلاً ورڈ یا ایکسل میں ڈپلیکیٹ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ اگر ہمیں ویب پیج کا ٹیکسٹ ڈیٹا کسی اور ڈاکیومنٹ میں ڈپلیکیٹ کرنا ہو تو وہ کیسے کرتے ہیں۔ بعض اوقات ہم کسی ٹاپک کے بارے میں نوٹس بنا رہے ہوتے ہیں یا کسی ٹاپک کو پریزنٹ کرنے کے لیے اس سے ریلیٹڈ انفارمیشن ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں۔ اگر یہ انفارمیشن ہمیں کسی ویب پیج میں سے مل جاتی ہے تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس انفارمیشن کو ویب پیج سے اپنے ڈاکیومنٹ میں کاپی کر لیں۔ آئیے اس کا طریقہ سیکھتے ہیں۔ اس وقت ہمیں یہ ویب پیج نظر آ رہا ہے۔ ہم اس کے ڈیٹا کو کاپی کر کے مائکروسافٹ ورڈ میں پیسٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم اس ویب پیج کے ٹیکسٹ ڈیٹا کو کاپی کرنے کے لیے ماؤس کی مدد سے اسے سلیکٹ کرتے ہیں۔ پھر ہم ایڈٹ مینیو کو اوپن کرتے ہیں، اس میں سے کاپی کی آپشن کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ لیجئے ہمارا سلیکٹڈ ٹیکسٹ
क्लिप बोर्ड में सेव हो गया है। इसके बाद हम टारगेट लोकेशन के बारे में बताते हैं, यानी हम ये बताते हैं कि इस डाटा को कहाँ डुप्लीकेट करना है। इसके लिए पहले हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ओपन करते हैं। अब हमें वर्ड की स्क्रीन नजर आ रही है। इसमें हम होम की टैब से पेस्ट की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि वेब पेज का सिलेक्टेड डाटा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कितनी आसानी से कॉपी हो गया है। सेविंग वेब पेज इमेज। जिस तरह हमने वेब पेज के टेक्स्ट डेटा को एक जगह से दूसरी जगह कॉपी किया, बिल्कुल इसी तरह हम वेब पेजेस के इमेजेस को भी कॉपी और पेस्ट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम अपने मतलूबा पेज को ओपन करते हैं। इसके बाद इस इमेज पर माउस से राइट क्लिक करते हैं जिसको कॉपी करना है, और सब मेन्यू में से कॉपी की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। कॉपी की ऑप्शन पर क्लिक करने से सिलेक्टेड इमेज अब क्लिपबोर्ड में सेव हो गया है। अब हमें पहले की तरह इस इमेज को डॉक्यूमेंट में पेस्ट करना है। इसके लिए हम फिर से पेस्ट की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि हमने वेब पेज की इमेज को एक डॉक्यूमेंट में कॉपी और पेस्ट कर लिया है। सेविंग एज ए फाइल। हमने एक वेब पेज के टेक्स्ट और इमेजेस को एक डॉक्यूमेंट में पेस्ट करना तो सीख लिया है। आइए अब हम ये देखते हैं कि किसी वेब पेज की ग्राफिक्स या इमेजेस को एक फाइल की सूरत में कैसे सेव करते हैं। इसका तरीका ये है कि सबसे पहले हम ब्राउज़र स्टार्ट करने के बाद अपने मतलूबा वेब पेज को ओपन करते हैं। हम इस इमेज को फाइल में सेव करना चाहते हैं। इसके लिए हम इस इमेज पर राइट क्लिक करते हैं। हमारे सामने ये सब मेन्यू ओपन हो गया है। इसमें से हम सेव पिक्चर एज की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। अब हमें ये डायलॉग बॉक्स नजर आ रहा है। यहाँ हम बाएं तरफ नेविगेशन पैन से इसको सेव करने की लोकेशन को सिलेक्ट करते हैं। इसके लिए हम पिक्चर्स के फोल्डर को सिलेक्ट कर रहे हैं। अब फाइल नेम के सामने इसका नाम टाइप करते हैं। इसके बाद सेव एज टाइप के सामने जो फॉर्मेट सिलेक्टेड है, हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं और फिर सेव के बटन को प्रेस कर देते हैं। हमने ग्राफिक इमेज को सेव तो कर लिया है। अब हम इस फाइल को ओपन करके देखते हैं। इसके लिए पहले हम पिक्चर फोल्डर को ओपन करते हैं। इस फोल्डर में अपनी मतलूबा फाइल पर डबल क्लिक करते हैं तो ये देखें, वही पिक्चर अब हमारे सामने ओपन हो गई है। फाइल डाउनलोडिंग। इस सेक्शन में हम मुख्तलिफ फाइल्स को डाउनलोड करना सीखते हैं। डाउनलोड से मुराद एक रिमोट कंप्यूटर के डाटा को अपने कंप्यूटर में ट्रांसफर करना है या इंटरनेट के जरिए किसी फाइल को अपने कंप्यूटर में ट्रांसफर करना है। आइए सबसे पहले किसी टेक्स्ट फाइल को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करना सीखते हैं। इसके लिए पहले हम इस वेबसाइट को ओपन करते हैं जिससे हमने फाइल को डाउनलोड करना है। वेबसाइट को ओपन करने के बाद हम इस फाइल पर राइट क्लिक करते हैं जिसको हमने डाउनलोड करना है। हमें ये मेन्यू दिखाई दे रहा है। इसमें से हम सेव टारगेट एज की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं जिससे हमारे सामने ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है। हम इसमें से कोई फाइल नेम टाइप करते हैं। इसके बाद बाएं तरफ से डॉक्यूमेंट का फोल्डर सिलेक्ट करते हैं। फिर हम सेव के बटन पर क्लिक करते हैं। इस तरह से हम किसी ऑडियो या वीडियो फाइल को भी डाउनलोड कर सकते हैं। सेविंग अ कंप्लीट वेब पेज। अगर आप किसी वेबसाइट को ऑफलाइन देखना चाहते हैं, यानी कि अगर आप इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं हैं और आप वर्चुअल यूनिवर्सिटी की साइट देखना चाहते हैं, तो आपको वर्चुअल यूनिवर्सिटी के वेब पेज को सेव करना होगा। इसके लिए मेन्यू बार में फाइल पर क्लिक करें और फिर सेव एज पर क्लिक करें। अब आप एक सेव वेब पेज का डायलॉग बॉक्स देख रहे हैं। इसमें फाइल नेम के सामने फाइल का नाम दें और जहां आप इस फाइल को सेव करना चाहते हैं इसका पाथ दें और अब सेव का बटन दबाएं। यूं आपका पेज सेव हो गया। अब आप कभी भी इस पेज को देख सकते हैं। प्रिंटिंग वेब पेज।
آئیے اس سیکشن میں ہم ویب پیجز کو پرنٹ کرنا سیکھتے ہیں۔ جب ہم ویب پیجز کو پرنٹ کرتے ہیں تو ہمیں کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ آئیے پہلے ان کو ڈسکس کرتے ہیں۔ بعض ویب پیجز ایسے ہوتے ہیں جن کی وڈتھ ایک صفحے کی وڈتھ سے زیادہ ہوتی ہے۔ ایسے پیجز کو پرنٹ کیا جائے تو پورا ویب پیج پرنٹ نہیں ہوتا۔ اس طرح کے ویب پیجز کو پرنٹ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے ان ویب پیجز کو ہم سیو کرتے ہیں اور پھر ان کو پرنٹ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ سمپل پرنٹنگ میں ویب پیجز کا کلر ڈیٹا بلیک اینڈ وائٹ نظر آتا ہے۔ اس کی وجہ سے ان پیجز کا مقصد واضح نہیں ہوتا۔ اس کا حل یہ ہے کہ ان ویب پیجز کا کلر پرنٹ لیا جائے۔ آپ کو اس وقت ایک ویب پیج نظر آ رہا ہے۔ آئیے اس کو پرنٹ کرنا سیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم فائل مینیو کو اوپن کرتے ہیں اور اس میں پیج سیٹ اپ کی آپشن پر کلک کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں ہمارے سامنے پیج سیٹ اپ کا ڈائلاگ باکس اوپن ہو گیا ہے۔ اس میں پہلا سیکشن پیپر آپشن کا ہے۔ ہم پیج سائز کی ڈراپ ڈاؤن لسٹ کو اوپن کر کے اس لسٹ میں سے مطلوبہ پیپر سائز کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس میں پہلے سے ہی لیٹر سائز سلیکٹڈ ہے، ہم اسی کو سلیکٹ رہنے دیتے ہیں۔ اس کے نیچے دو اور آپشنز ہیں۔ اس میں ہم ویب پیج کو پورٹریٹ یا لینڈسکیپ سٹائل میں پرنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے دائیں طرف مارجنز کے سیکشن میں ہم پیج کے رائٹ، لیفٹ، ٹاپ، باٹم مارجنز کو سیٹ کر سکتے ہیں۔ اسی ڈائلاگ باکس سے ہم ویب پیجز کے ہیڈر اور فوٹر بھی سیٹ کر سکتے ہیں۔ ہیڈر ہمیں ویب پیج کے ٹاپ پر نظر آتا ہے اور فوٹر ہمیں ہر پیج کے باٹم پر نظر آتا ہے۔ ہم ویب پیجز کے ہیڈر اور فوٹر میں ٹائٹل، URL، پیج نمبر اور ڈیٹ کی آپشن سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے نیچے چینج فونٹ کا بٹن ہے جس پر کلک کر کے ہم فونٹ، فونٹ سٹائل، سائز اور کلر کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ فی الحال ہم اسے کینسل کر کے اوکے کا بٹن پریس کرتے ہیں۔ ویب پیج کا ڈائریکٹ پرنٹ لینے سے پہلے بہتر ہے کہ ان کا پریویو کر لیا جائے۔ پرنٹ پریویو کی آپشن سے ہم ویب پیج کو پرنٹ کرنے سے پہلے دیکھ سکتے ہیں کہ وہ پیج پر کس طرح سے نظر آئے گا۔ آئیے ایک ویب پیج کو پرنٹ پریویو موڈ میں دیکھنا سیکھتے ہیں۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے ہم فائل مینیو کو اوپن کرتے ہیں، پھر اس میں پرنٹ پریویو کی آپشن پر کلک کرتے ہیں۔ ہمیں ویب پیج اب پرنٹ پریویو موڈ میں نظر آ رہا ہے۔ ہم اس موڈ میں رہتے ہوئے ویب پیج کی پرنٹنگ آپشن میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے۔ البتہ ٹول بار کے ذریعے یہاں سے پرنٹ کا ویو تبدیل کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ پرنٹ کس طرح کا آئے گا۔ اس کے علاوہ نیچے ان بٹنز کے ذریعے اگلے یا پچھلے ویب پیجز کو دیکھ سکتے ہیں۔ پرنٹ پریویو سے واپس نارمل موڈ میں آنے کے لیے ہم کراس کے بٹن پر کلک کرتے ہیں۔ اب اس ویب پیج کو پرنٹ کرنے کے لیے پہلے ہم فائل مینیو پر کلک کرتے ہیں، پھر اس میں سے پرنٹ کی آپشن پر کلک کرتے ہیں۔ سب سے پہلے سلیکٹ پرنٹر کا سیکشن ہے۔ یہاں ہمیں وہ پرنٹر نظر آ رہا ہے جو ہمارے کمپیوٹر سے اٹیچڈ ہے۔ ہم اسی کو سلیکٹڈ رہنے دیتے ہیں۔ اگلا سیکشن اس میں پیج رینج کا ہے۔ اس وقت اس میں آل کی آپشن منتخب ہے، یعنی اس وقت اگر پرنٹ لیا جائے گا تو تمام پیجز کا پرنٹ نکلے گا۔ پیج رینج میں اگلی آپشن سلیکٹڈ کی ہے۔ اس کی مدد سے ہم ویب پیج کے سلیکٹڈ پورشن کو پرنٹ کر سکتے ہیں۔ کرنٹ پیج کی آپشن سے صرف وہ پیج پرنٹ ہوتا ہے جو اس وقت اسکرین پر نظر آ رہا ہوتا ہے۔ یہ آپشن اس وقت کام کرتی ہے جب ویب پیج میں ایک سے زیادہ پیجز ہوں۔ ہم پیجز کی آپشن میں کچھ خاص پیجز کو پرنٹ کر سکتے ہیں، لیکن ہم صرف پہلے پیج کو پرنٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے ہم یہاں باکس میں نمبر 1 کو ٹائپ کرتے ہیں۔ اسی ڈائلاگ باکس میں ایک سیکشن نمبر آف کاپیز کا بھی ہے۔ یہاں سے ہم
वेब पेजेस की एक से ज्यादा कॉपीज प्रिंट कर सकते हैं। नंबर ऑफ कॉपीज को हम अप और डाउन एरो को क्लिक करके डिफाइन कर सकते हैं। लीजिए, अब हम वेब पेजेस का प्रिंट आउट लेने के लिए इसी डायलॉग बॉक्स में से प्रिंट की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि जैसे ही हमने प्रिंट पर क्लिक किया है, वेब पेज हमारे कंप्यूटर के साथ अटैच्ड प्रिंटर पर प्रिंट हो रहा है। और ये उस वेब पेज के पहले पेज का प्रिंट आउट हमें मिल गया है। समरी। इस लेसन में आपने सीखा कि एक पेज या स्क्रीन से दूसरे पेज या स्क्रीन पर जाने के प्रोसेस को वेब नेविगेशन कहते हैं। और आपने ये भी सीखा कि नेविगेशन कैसे होती है, यानी एक पेज से कैसे दूसरे पेज पर जाया जाता है, किसी वेब पेज को किस तरह बुकमार्क किया जाता है और फेवरेट्स को कैसे ऑर्गेनाइज करते हैं। एक वेब पेज के टेक्स्ट, पिक्चर या पूरी वेबसाइट को सेव करने का तरीका भी सीखा।